فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا، تو ہم نے جڑ کاٹ کے رکھ دی اس قوم کی جو ظلم کرنے والے تھے، حق سے انعد کرنے والے تھے۔ وَالْحَمْدُلِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ، اور آخر میں تو ایک ہی بات ہے کہ سب تعریفیں ہیں اس اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے۔